prijatelje. Rekli kumoviš, kad je htjela kakrita vrata u džanaza Alije Mrtazas Fatime Zahrese, ta je hrtara sehna u alavano, evo ta uopćevačan masom u vanem, Zainab u vanem, nekul sum van, imama Hasan van, imama Husein van, Ronaldo tođe tođe rana. Lekin mohtasar bi Ronaldo ka. لیکن گریہ کا مختصر بھی ایسا کر کے وتر ز فاطمہ زہرا دفن بہت نا جمع زینب دہر چ علی مرتضی لبن دو جری بہ مکہ بن فاطمہ جری بہ مکہ ززی کو بن چھتا ہی شکتی گریہ تو بن کر دگر علی شکر نئی بھی سور فتنا کہ پھر ان وتر نماز شب وقت ہن جت درود نکھو من سماز شکتا رے کے کر علی نے گوارا مشک میں علی میں سے نبی چادر دا محرم کے نظر پڑا گیا ہوا ہوا علی مرتضی تو اتتے اہتمام تھے گا نہ دجے کر تھے شب بگی زہر بگی اصل بنایت اسے ان ززیت ان سے ان قبر روزة من الرياض من جنة قرار دوت فرد هشت مجا شافی بے اسے اسد شفاعت تو انے نصیب تو پروردگار دو عالم سان کچک مرحومی نی دفن ہن مومن مومنات جو انے اشن ززی صدقات انے پور تم رحمت اے کرم تو انو گناہان کبیرہ صغیرہ معاف تو نماز کر تیاری لیے تو انشاءاللہ نماز انجام الصلاة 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 الله أكبر وعلي جندان العابدين إمام ومحمد باقر علم النبيين إمام وجعفر الصادق إمام وموت الكاظم إمام وعلي الرضا إمام ومحمد الجماد إمام وعلي الهادي إمام